وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كيف حالك؟ الحمد لله. ملتي يا يوم ملاد پاک کی محفلیں اور بڑی بڑی کانفرنس کو ہر شب میں ہوتی ہیں شرکت کے اندر سعادت حاصل ہوا کرتی ہے. بہت کم مواقع ایسے آتے ہیں, بہت کم ایسی محفلیں ہوتی ہیں بے پناہ حقیقت و محبت کے ساتھ تو ساری ایک چھوٹی بڑی محفل نفع دیتی ہے. لیکن بظاہر جیسا کہ صاحب نے کہا چھوٹی سے بستی, تو اس چھوٹی سے بستی میں بہت بڑے بڑے دل والے رہے. سبحان اللہ. آقا کریم رحمت صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وبارک وسلم سے محبت کرنے والا کبھی چھوٹا نہیں ہوتا. ہوتا ہے چھوٹا؟ بالکل نہیں. ارے سونی کبھی چھوٹا ہوتا ہے؟ بالکل نہیں. اور سونے سے سہاگا اگر وہ بریلی بھی ہے تو ماشاء اللہ کروڑوں میں رہتا ہے, تب بھی وہ سورج اور چاند کی طرح چمکتا اور دمکتا رہتا ہے. الحمد للہ رب العالمین, فقیر حاضری آپ سب کی مزاج خوشی اور آپ سب سے ملنے کے لیے حاضر ہیں. اور چونکہ ظاہر سی بات ہے کہ حسنین کریمین کا تذکرہ چل رہا تھا, رضوان اللہ تعالی علی مجمعین, کسی اور کی جانب کیوں ہم دیکھیں جب کرے محبت اعلیٰ حضرت عظیم البرکت ہماری نگاہ کے سامنے ہے. تو سرکار اعلیٰ حضرت عظیم البرکت جنت نشاں بریلی شریف سے عرض کرتے ہیں, کیا بات رضا اس چمنستان شرم کی. بولے سبحان اللہ. سبحان اللہ. دو دانوں کے لیے علماء زمن اکرام شورا اکرام ضمانت بنتے ہیں آپ سب کے. سبحان اللہ کے. آج ہم یہ چاہتے ہیں کہ نواسا نانا کی بارگاہ میں آپ سب کا تحفہ لینا ہے. اعلیٰ حضرت عظیم البرکت جنت نشاں بریلی شریف سے عرض کرتے ہیں, اس کی بارگاہ بے کس پناہ میں, حسنین کریمین کے مقدس نانا جان کی بارگاہ بے کس پناہ میں عرض کرتے ہیں, کیا بات رضا اس چمنستان کرم کی, صحرا ہے گلی جس میں حسین اور اللہ کا کروڑوں بار شکر احسان ہے. الحمد للہ رب العالمین سبحان الحمد للہ کہ ہم سنی گھروں میں پیدا ہوئے ہیں اور اللہ کا بے پناہ فضل و کرم مزید ہے کہ اس گھر میں پیدا ہوئے ہیں جس کا تعلق بریلی شریف سے ہے. سبحان اللہ. بریلی شریف کا تعلق بغداد شریف سے ہے اور بغداد شریف کا تعلق نجف اشرف سے ہے, نجف اشرف کا تعلق مدینۃ المنورہ سے ہے. تو اتنا جنتی زینہ حضرت کو رب تبارک و تعالیٰ جل شانہ و جل جلالہ نے عطا فرمایا ہے, کسی اور بلڈنگ پر جانے کی ضرورت نہیں. اللہ الحمدللہ بس خاندانی پس منظر کی ضرورت نہیں ہے, بس اتنا جان دیں کہ اس وقت یہ فقیر قادری جو آپ سب کے روبرو ہے, نگاہوں کے سامنے, آنکھوں کے سامنے کھڑا ہے, وہ مائک کے روبرو ہے. بس سید تو آتے ہیں اور تشریف لے جاتے ہیں, لیکن فقیر جو آیا ہے سید بن کر کے وہ مسولی شریف سے آیا ضرور ہے, لیکن مسولی شریف کی بنیاد پر پہچانتا مجھے کوئی نہیں. اللہ کا شکر ہے کہ ہم بریلوی سید ہیں, بریلوی کی بنیاد. سبحان اللہ سبحان اللہ. تو بس اس کا خیال رکھیں, ان سے اسماعیلی ہوگا جب آپ تشریف لائیں گے تو سرکار مسولی رضی اللہ تعالیٰ عنہ واردانہ کی تو پاکیزہ منعطر بافیز فطر ویز محفل انعقاد ہوتی ہے, لیکن آنکھوں کو بند کریں گے لگے گا بریلی میں, آنکھوں کو کھولیں گے تو مسولی میں. سبحان اللہ سبحان اللہ. امتیاز, یہ فرق, یہ ڈفرینس ہم نے ختم کر رکھا ہے. اتنا اعلیٰ حضرت عظیم البرکت کا ذکر خیر ہوتا ہے, اتنا ذکر خیر ہوتا ہے کہ آنے والا خطیب سرکار مسولی کی کرامتیں بیان نہیں کرتا ہے بلکہ بیان کرتا ہے تو مسلک اعلیٰ حضرت کے اوپر اپنے خطاب کو بیان کرتا ہے.
اللہ کا فضل الحمدللہ یہ ماشاءاللہ ایک زمانے سے ایک مدت سے کرتے تھے مسعود شریف کے درباری شاعر کی حیثیت سے الحمدللہ تشریف لاتے ہیں اور ساری اللہ ارے کیا بات ہے اچھی سے بیٹھے ہوئے آج تو فقیر آپ کو مبارکباد دیتا ہے ان سب کی آمد پر الحمدللہ رب العالمین الحمدللہ اور چونکہ ظاہر سی بات ہے کہ ہم حاضر ہوئے ہیں کہ گھر والوں سے اپنے گھر والے کی کچھ باتیں کر لیں مزاج پرسی کر لیں اور خوب ساری دعائیں دیتا ہوا رخصت ہو جاؤں تو انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ آپ سب سنی صحیح لطیدہ بن کر کے زندہ رہیں انشاءاللہ مسئلہ کے اعلیٰ حضرت پر چلتے رہیں انشاءاللہ تعلق بہت بہت ہے للہ بزرگان دین سے وارث عالم پناہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام سنا ہے وارث پاک جی سنا ہے جی وارث پاک جب آستان فلک مسعودی شریف تشریف لاتے سرکار مسعودی رضی اللہ تعالیٰ عنہ باردانہ کی بارگاہ بیکس پناہ میں اس وقت نفس نفیس مسند رشد و ہدایت مسند فاطریت اور غوثیت پر کوئی اور فائز نہیں تھا میرے حقیقی سگے دادا سیدنا سرکار غیث الاولیاء رضی اللہ تعالیٰ عنہ باردانہ تھے سرکار عالم پناہ وارث پاک جب تشریف لاتے اپنے قدم ناز سے اپنی کھڑاؤں کو جدا کر دیتے تھے یعنی ننگے پیر تشریف لاتے تھے سرکار غیث الاولیاء کی خدمت بابرکت میں رہا کرتے تھے شب اس وجہ سے نہیں گزارتے تھے کہ ایسا نہ ہو کہ پیر خانے کی جانب پیٹ ہو جائے پھر جب اجازت لیتے شام میں تشریف لے جاتے تو الٹے قدم آپ تشریف لے جایا کرتے تھے اس وقت تک کی جب تک کہ وہ چھوٹا سے قصبہ جنت نشاں مسعودی شریف نظر آتا تھا اس وقت تک کی آپ اپنی پیٹھ کو نہیں کرتے تھے الٹے قدم آپ تشریف لے جاتے تھے جب مسعودی دکھنا بند ہو جاتا تھا تب آپ اپنی پیٹھ کو کیا کرتے تھے یہ وارث پاک علیہ رحمت الرحمان ادب و احترام کا عالم تھا اللہ کا فضل ہے کہ اس مقدس بارگاہ اور اس آستانے فلک کی جاروں کشی کی سعادت فقیر کو حاصل ہے وہاں کا صاحب سجادہ ہے اللہ اور اللہ تعالیٰ آپ سب کو آباد شاد رکھے برکتوں سے نوازیں آپ سب کے درجات کو بلند فرمائے آپ سب کی کمائیوں میں برکتیں گھر کے جملہ چھوٹے بڑے افراد کو صحت و تندرستی و تمنائی عطا کرے خاتمہ بالخیر فرمائے نماز کی پابندی لازم ہے نماز ضرور پڑھو انشاءاللہ نماز کی پابند رہیں گے نا انشاءاللہ نماز کی پابندی لازم قرآن عظیم کی تلاوت پابندی وقت کے ساتھ میں ضرور کریں چھوٹے اپنے بڑے کا احترام کریں بڑے اپنے چھوٹوں سے شفقت و محبت کے ساتھ پیش آئیں ماں باپ کے حکم کی تعمیل ضرور بجا لائیں ماں کے حکم کو حکم آخر سمجھیں باپ کے حکم کی تعمیل کریں جو کہیں فوراً اس کام کو کرنے کی کوشش کریں اللہ تعالیٰ آپ سب کے درجات کو بلند فرمائے جہاں جاؤ یہ رنگ ایسا رچا اور بسا مقبول ہے رب کی بارگاہ میں کہ جہاں جاؤ تو یہ بلیک اینڈ وائٹ ضرور دکھتا ہے نشانی اعلیٰ حضرت ہے نا جی بالکل الحمدللہ مدینہ المنورہ گئے ہے نا جب مدینہ المنورہ آپ سب اللہ تعالیٰ غوث اعظم کے صدقے میں مدینہ المنورہ کی حاضری نصیب فرما دے آمین اللہ جو ممبر و محراب ہے وہاں پر بھی گنبد اعلیٰ حضرت عظیم البرکت کی برکتیں نظر آتی ہیں الحمدللہ ممبر و محراب نظر آتا ہے تو اعلیٰ حضرت عظیم البرکت کا یہی خاکہ لیے ہوئے نقشہ لیے ہوئے محراب میں بھی نظر آتا ہے اور مینار میں بھی نظر آتا ہے الحمدللہ اتنے مقبول ہیں اتنے قبول ہیں اتنے مستجاب ہیں میرے نانا کی بارگاہ میں کہ جو کچھ چاہتے ہیں وہ سب کچھ سیدنا اعلیٰ حضرت عظیم البرکت کروا لیتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ ان کا سچا غلام بن کر کے زندگیوں کو اپنی اپنی گزارنے کی توفیق رکھے سلام پڑھ لیں پھر وہی اعلیٰ حضرت کا سلام ہے